الحمد لله وكفى وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله يحب المحسنين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون نحن أقرب إليه من حبل الوريد أشد حبا لله الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ونفخ في روحي إني جاعل في الأرض خليفة صدق اللہ العلی العظیم۔ میرے واجب الاحترام بھائیو دوستو، انسان کی زندگی کا ایک مقصد ہے اور وہ مقصد اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس میں واضح فرما دیا کہ ہم نے تمہیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ انسان جب اب اللہ کی عبادت کرتا ہے، گویا کہ وہ اپنے آپ کو، اپنے نفس کو پابند کرتا ہے اپنے رب کے فرمانوں کا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانوں کا، آپ کی سنتوں کا وہ پابند کرتا ہے۔ یہ پابندی، اس شریعت پر عمل کرنا، یہی انسان کا دنیا میں آنے کا مقصد ہے۔ جب انسان یہ سب پابندی سے کرتا ہے، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام احکامات پر عمل کرتا ہے، تو گویا اس کا نفس وہ سر تسلیم خم کرتا ہے اپنے رب کے سامنے، کہ جیسے اللہ فرماتے ہیں نا، ادخلوا فی السلم کافہ، کہ اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ تو اس کو اللہ تعالیٰ انعامات اس دنیا میں دینا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ انعامات کیا ہیں؟ وہ انعامات اللہ تعالیٰ کی عنایات اور شفقتیں ہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان لے آؤ۔ اے ایمان والو، تم شریعت پر جو عمل کر رہے ہو، اس شریعت کا بھی ایک خلاصہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے، جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے سوال کیا کہ مل احسان، کہ حضور احسان کیا ہے؟ تو آقا نے فرمایا، ان تعبد اللہ کانک ترہ، رب کی ایسی عبادت کر جیسا کہ تو رب کو دیکھ رہا ہے، اور اگر تو ایسا نہیں کر سکتا تو یہ سمجھ کہ اللہ تو تمہیں دیکھ رہے ہیں۔ یہ اس شریعت پر کمال درجہ جو ہے مومن کو حاصل ہوتا ہے، یعنی جب وہ شریعت کے تمام احکامات پر عمل کرتا ہے، اور وہ کوشش کرتا ہے کہ ایسی عبادت، ایسی بندگی نصیب ہو کہ بس یہ استحضار ہو، یہ حضور قلب انسان کو حاصل ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کو میں دیکھ رہا ہوں۔ یہ مقام احسان ہی انسان کو حاصل کرنے کا اس دنیا میں مقصد ہے، عبادت، بندگی، اطاعت، فرمانبرداری، یہ ذریعہ ہے اس مقام احسان کو حاصل کرنے کا، حضور قلب حاصل کرنے کا۔ شریعت پر کما کہو عمل کرنے کے بعد ہی اگلا مرحلہ انسان کا وہ یہی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مقام احسان عطا فرما دیتے ہیں۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ انا جلیس من ذکرنی،
جب تم میرا ذکر کرتے ہو تو میں تمہارے ساتھ ہوتا ہوں. اب جو انسان مقام احسان جس کو حاصل ہے تو وہ جب ذکر کرے گا تو اللہ تعالیٰ کو گویا وہ دیکھ رہا ہے ساتھ ہی, کیونکہ اللہ فرماتے ہیں میں اس کے میں ذکر کرنے والے کے ساتھ ہوں, تو اس کا دل بھی خوش اور باغ باغ ہو جاتا ہے, پھر اور بھی زیادہ ذکر کرتا ہے, پھر اور بھی, کیونکہ جب وہ اللہ کو یاد کرتا ہے, اپنے رب کو یاد کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو یاد کرتے ہیں. ہاں, فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ, بس تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں. تو میرے بھائیو دوستو, اللہ تعالیٰ کا ذکر, اس کا دھیان, اس کی طرف توجہ, یہ اللہ تعالیٰ کے قرب اور محبت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. قرآن مقدس میں اللہ فرماتے ہیں کہ یہدی الیہ من یشاء, جس کو ہم چاہتے ہیں ہدایت دے دیتے ہیں. یہدی الیہ من ینیب, اور جو ہماری طرف رجوع کرتا ہے ہم اس کو ہدایت دیتے ہیں. ایک اور جگہ اللہ فرماتے ہیں کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, کہ جو ہمارے لیے جد و جہد کرتا ہے ہم اسے اپنی طرف کے راستے دکھا دیتے ہیں. مفہوم ہے یہ ترجمہ اور مفہوم, ہم اپنی طرف کے راستے دکھا دیتے ہیں. بس شریعت پر عمل کرنے سے انسان کے اندر وہ حوصلہ پیدا ہوتا ہے, وہ شوق پیدا ہوتا ہے کہ میں اپنے رب کو دیکھوں, میں اپنے رب کو دیکھوں, اس سے ملاقات کروں, اس کا قرب حاصل کروں, اس کو اپنے دل میں, اپنی روح میں, اپنے جسم میں, اپنے وجود کے ساتھ محسوس کروں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس میں فرمایا کہ نحن اقرب الیہ من حبل الورید, میں تمہاری شاہرخ سے بھی زیادہ قریب ہوں, میں تمہاری شاہرخ سے بھی زیادہ قریب ہوں, یعنی اتنے انتہائی درجے قریب ہیں. تو وہ انسان اپنے دل میں یہ خواہش پیدا کرتا ہے کہ میں اپنے رب کو دیکھوں, اس کو محسوس کروں, اس کو جانوں, اس کو پہچانوں. پھر اللہ تعالیٰ نے اس مقام احسان کو کامل کرنے کے لیے قرآن مقدس میں راستے بتائیں. فرماتے ہیں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. ان فی خلق السماوات والارض, آسمانوں اور زمینوں کی پیدائش, واختلاف اللیل والنہار, رات اور دن کا بننا, لآیات لأولی الالباب, عقل مند لوگوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. اور وہ عقل مند لوگ کون ہیں؟ الذین, یعنی وہ کون لوگ ہیں؟ یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, اور وہ دونوں کام کرتے ہیں, غور و فکر کرتے ہیں اور اللہ کی عظمت اپنے اندر محسوس کرتے ہیں, اور ساتھ ہی اس عظمت کے نتیجے میں ان کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ادب, احترام, محبت پیدا ہوتی ہے, اور وہ اسی محبت میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں. قیاموں وقعودوں وعلی جنوبہم, کھڑے ہیں تو اللہ کی یاد میں ہیں, بیٹھے ہیں تو اللہ کی یاد اور ذکر میں, اور لیٹے ہوئے ہیں تب بھی وہ اللہ تعالیٰ کی یاد اور ذکر میں مصروف ہیں. یعنی اللہ کی محبت اور عظمت اس کے دل میں, مومن کے دل میں بڑھتی چلی جاتی ہے. یہ وہ آیت میں نے شروع میں جو عرض کی تھی
کہ یا ایو الذین آمنو آمنو، اے ایمان والو ایمان لے آؤ، یعنی اپنے ایمان میں اضافہ کرتے چلے جاؤ، کامل درجے کے ایمان کو حاصل کرنے کی کوشش کرو، مقام احسان حاصل کرنے کی کوشش کرو، اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کی معرفت حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ اب انسان سوچتا ہے کہ ایک انسان دو چیزوں سے مرکب ہے، ایک انسان کا جسم ہے، دوسرا اس کی روح ہے۔ اب جسم کے تقاضے اور ہیں اور روح کے قلب کے تقاضے اور ہیں، لہذا عقل مند آدمی جن کو اللہ تعالیٰ نے عقل مند فرمایا، جو غور و فکر کرتے ہیں، وہ یہ دیکھتا ہے کہ جسم کے جو تقاضے ہیں ان کو بھی آسان طریقے سے پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے، کھانا ہے، پینا ہے، سبزی ہے، گوشت ہے، روٹی ہے، جو اس کی جسم کی ضرورت ہے، دودھ ہے، وہ ان کو جسم کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ جسم تندرست رہے، اسی طرح سے تندرست رہے اور اللہ کی بندگی اطاعت فرما برداری میں وہ لگا رہے، اہل حقوق کے حقوق ادا کرنے میں وہ کوشاں رہے۔ اسی طرح سے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روح کی غذا جو ہے وہ بھی قرآن و حدیث میں فرمائی ہے۔ مثال کے طور پر حدیث پاک میں آتا ہے کہ کسی غیر محرم پر نظر اگر پڑ جائے تو پہلی نظر اس کو معاف ہے، لیکن اگر اس نے جان کر دوسری نظر ڈالی غیر محرم پر تو اس کے دل میں ایک ظلمت آئے گی، ایک سیاہی آئے گی، اور اگر اس نے نظر ہٹا لی اور نہیں دیکھا غیر محرم کو تو پھر اس کے دل میں، حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایمان کی حلاوت محسوس کرے گا۔ اب یہ روح کا حاصہ ہے، یہ روح کے حواس، قلب کے حواس انسان کے اندر بیدار ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یعنی مومن کے لیے فرمایا کہ اس کے وہ اپنے دل میں ایمان کی حلاوت محسوس کرے گا، یعنی اس کا جو ریئیکشن ہے، ثواب ہے، انعام ہے کہ اس نے نظر ہٹا لی، یہ حدیث پاک کا خلاصہ اور مفہوم ہے کہ جس نے اپنی نظر کو غیر محرم پر پڑھنے سے روک لیا تو وہ اپنے دل میں ایمان کی حلاوت محسوس کرتا ہے۔ ایسے ہی دوسری حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب انسان نیکی کرتا ہے تو اس کا دل خوش ہوتا ہے، اور اگر اس سے کوئی غلطی ہو جائے تو اس کا دل رنجیدہ ہوتا ہے۔ یہ بھی علامت ہے اس چیز کی کہ قلب اور روح کے حواس اس کے بیدار ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ نیکی سے خوش ہوتا ہے، برائی سے رنجیدہ ہوتا ہے۔ تو پانچ حواس انسان کے جسم کے ہیں، اور اسی طرح سے انسان کے باطنی حواس بھی ہیں جو روح کے حواس ہیں سیم۔ تو میرے بھائیو دوستو، اللہ تعالیٰ کو دیکھنا، اس کا قرب حاصل کرنا، اس کی محبت اور معرفت کا حصول، اس کی اطاعت و فرمانبرداری میں حلاوت کا محسوس ہونا، اور ذکر کے ذریعے سے انسان کا دل نورانی ہونا، خوش ہونا، اس کی روح کو تر و تازگی ملنا، عبادت میں لذت ملنا، اطاعت و فرمانبرداری میں انسان کو خوشی ملنا، سکون ملنا، اس بات کی علامت ہے کہ انسان کی روح کے حواس، باطنی حواس جنہیں کہتے ہیں، وہ حواس جو ہے وہ انسان کی روح کے زندہ
ہو گئے ہیں۔ اب اس میں بھی درجے ہیں، کسی کے حواس ابتدائی درجے میں، کسی کے درمیانہ درجے میں، کسی کے اعلیٰ درجے میں، اور اعلیٰ درجے والا وہ ہے جس میں مقام احسان انسان کو حاصل ہوتا ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو کہ گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور درمیانی والا وہ جو ہے یہ محسوس کرتا ہے کہ چلو میرے اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ تو بھائیو دوستو، دل کی اور قلب کی روح کی غذا جو ہے یہ جب ہم حاصل کریں گے تو انشاءاللہ تعالی عزیز اللہ تعالی کی بندگی بھی صحیح معنوں میں کر سکیں گے۔ کیونکہ حدیثوں میں آتا ہے کہ بعض کو روزہ رکھنے میں سوائے بھوکے پیاسے رہنے کے اور کوئی اس کو ثواب نہیں ملتا، مفہوم ہے حدیث پاک، کیونکہ وہ اس روزے میں چغلی بھی کرتا ہے، غیبت بھی کرتا ہے، شب و شدم بھی کرتا ہے، اور روزہ جس سے ٹوٹ جاتا ہے وہ ساری باتیں جو ہے نا وہ اس سے سرزد ہوتی ہیں اور روزے کی برکات اس سے چھن جاتی ہیں۔ اسی طرح سے نماز ہے کہ نماز جو ہے نا وہ کالے کپڑے کی طرح لپیٹ کر اس کے منہ پر دے ماری جاتی ہے کہ نہ صحیح قیام ہوتا ہے، نہ رکوع ہوتا ہے، نہ اس کا سجدے صحیح ہوتے ہیں، نہ جلسہ صحیح ہوتا ہے، اور نہ خشوع خضوع ہوتا ہے، اور نماز بس وہ جلدی جلدی بس اس کو سر سے اتار کر بندہ چلا جاتا ہے۔ ایسی نماز کو حدیثوں میں آتا ہے کہ اس کے منہ پر دے ماری جاتی ہے۔ اب اس نے عمل تو کیا شریعت پہ، لیکن اس کو صحیح طور پہ نہیں کر سکا، صحیح طور پر اس کو ادا نہیں کر سکا، یعنی کہ جو اس کا اہتمام ہے نماز کا ہے، خشوع خضوع کا حاصل کرنا ہے، اسی طرح سے جو صدقہ خیرات کرتا ہے اس کے لیے بھی ہے کہ ایسے چھپا کے صدقہ دو کہ دائیں بایاں ایک ہاتھ سے دو تو دوسرے ہاتھ کو پتہ بھی نہ چلے، تو جس کا مفہوم ہے اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف ہو۔ یعنی اس طرح سے اللہ کی بندگی جب انسان کرتا ہے اور خشوع خضوع کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرتا ہے، نماز، روزہ، ذکر، تلاوت، ہر شے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو قرب کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ کرتا ہے اور حضور قلب کے ساتھ کرتا ہے، تو پھر اس کو مقام احسان کا کچھ نہ کچھ درجہ مل جاتا ہے، اس میں پھر وہ ترقی کرتا چلا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہمارے آقا، ہمارے مرشد، اللہ بے شمار رحمتیں آپ پر، آپ کے اہل و عیال پر فرمائیں، اہل بیت پر فرمائیں، کہ فرماتے تھے کہ میں ایسے رب کی عبادت کیسے کروں جس کو میں نہ دیکھ سکوں۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ مقام احسان کا اعلیٰ ترین درجہ اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمایا تھا۔ اور یہ دیکھنا انسان کا ان ظاہری آنکھوں سے نہیں ہے، کیونکہ ان ظاہری آنکھوں کی فریکوینسی ہے ہی نہیں جو یہ دیکھ سکے، محدود درجے میں دیکھتی ہے بس، اس سے آگے اس کی نظر نہیں، اس کے اندر یہ طاقت نہیں ہے۔ تو یہ دیکھنا جو ہے یہ روح اور قلب کی آنکھوں سے دیکھنا ہے، محسوس کرنا ہے۔ تو اللہ اور بندے کے درمیان 70,000 حجابات ہیں۔ جب انسان کسی شیخ، کسی مرشد کی صحبت میں رہ کر بندگی اللہ کی کرتا ہے، فرمانبرداری کرتا ہے، اس شیخ کے، اس مرشد کے فرمانوں کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالتا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ہر سنت پر عمل کرتا ہے، ہر فرمان پر عمل کرتا ہے، قرآن و حدیث کے فرمانوں کے مطابق زندگی گزارتا ہے اور شیخ کی صحبت بھی اختیار کرتا ہے، تو پھر انسان کے اور بندے کے درمیان حجابات ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں، اور ہٹتے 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 پھر یہ الحمدللہ یہ مقام حاصل ہوتا ہے کہ انسان ایسا لگتا ہے گویا کہ وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے، اور کبھی اللہ تعالیٰ اس کا
روحانی معراج بھی نصیب فرما دیتے ہیں، یعنی عرش عظیم پر اس کی روح کو بلا کر اپنا دیدار کراتے ہیں۔ تو میرے بھائیو دوستو، اس دنیا میں آنا کھیل تماشا نہیں ہے، اس دنیا میں آنا کھانا پینا عیش و آرام نہیں ہے، اس دنیا میں آنا مکان محلات جائیدادیں عیش و آرام یہ حاصل کرنا نہیں ہے، یہ انسان کے تن کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے انسان کو صلاحیت دی ہے کہ آپ کماؤ اور اپنے جسم کی ضروریات پوری کرو، اور مقصد جو ہے وہ تمہارا اللہ تعالیٰ کی محبت ہے، اس کی معرفت ہے، اس کی عبادت ہے، اس کی بندگی ہے۔ ظاہر بندگی اور اطاعت اس وقت صحیح معنی میں ہوتی ہے جب اللہ تعالیٰ کی انسان کو پہچان بھی ہو اور اس کی محبت بھی اس کے دل میں آئے۔ تو پہچان اور محبت جب اس کے دل میں آئے گی تو پھر شریعت کی پوری پوری پابندی کرے گا، ہر سنت پر عمل کرے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس کے دل میں ہوگی، اس کی اطاعت اور فرمانبرداری کرنے کا جذبہ اس کے دل میں ہوگا۔ تو میرے بھائی دوستو، ہمیں اس دنیا کے وقت کو بہت ہی قیمتی بنانا ہے، یہ وقت ضائع نہیں ہونے دینا کہ اس کوشش میں لگے رہنا ہے۔ اگر کسی کو اللہ تعالیٰ کی محبت و معرفت حاصل نہیں ہے تو کسی مرشد کی تلاش کرے اور اس کی خدمت میں پہنچے اور ان سے عرض کرے کہ کہ یہ شیخ، مجھے اللہ کے رسول کی محبت اور معرفت چاہیے، اپنا تزکیہ کرانا ہے، اپنی اصلاح کرانی ہے، اپنے نفس کو پاک کرنا ہے تاکہ میں صحیح معنوں میں اللہ کا بندہ بن جاؤں، ادخلوا فی السلم کافہ والی صفات میرے اندر پیدا ہو جائیں۔ تو وہ کسی جب شیخ کی خدمت میں ادب سے پہنچتا ہے تو ان کی اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں شیخ کے پاس کیوں جا رہا ہوں، میرا مقصد کیا ہے۔ پہلے وہ سرچ کرے، محنت کرے، کوشش کرے اور دیکھے کہ میں مرشد کیوں، مجھے اس کی ضرورت پڑ رہی ہے، میں کس لیے کسی اللہ والے کے پاس جا رہا ہوں، کسی شیخ کے پاس جا رہا ہوں۔ پھر ان کے آداب کا پتہ ہو کہ وہ کیا ہستی کیا ہوتی ہیں، ان کا مقام کیا ہوتا ہے، اور میں ان کے پاس جا کر کیا حاصل کرنا چاہتا ہوں، یہ ساری باتیں وہ یہاں سے گھر سے جا کر جانے سے پہلے، ان کے پاس جانے سے پہلے اس کا مطالعہ کرے، سوچے، غور کرے اور اپنے اندر وہ تڑپ پیدا کرے کہ بس میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، میرا رب مجھے مل جائے، میرے رب کی محبت اور معرفت حاصل ہو جائے، اور جو میرے اندر جو کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، خرابیاں ہیں، وہ بیماریاں روحانی ہیں، وہ سارے کے سارے نکل جائیں، غفلت کا مادہ نکل جائے۔ تو یہ سوچ کر اس دنیا سے اس شیخ کے پاس جائے تو انشاءاللہ تعالی عزیز، اور کسی امتحان کی غرض سے نہ جائے، ہاں امتحان کی غرض سے نہ جائے، ورنہ وہ فائدہ اس کو حاصل نہیں ہوگا۔ وہاں جائے، ادب سے جائے اور وہاں بیٹھے، کچھ عرصہ آنا جانا رکھے اور دیکھے کہ میری دل کی دنیا ان کی صحبت سے بدل رہی ہے، میرے حالات بدل رہے ہیں، پہلے میں سنتوں کا اہتمام نہیں کرتا تھا، اب میرے سنتیں مجھ سے جو ہے نا ادا ہو رہی ہیں، نماز کا شوق نہیں تھا، نماز کی ادائیگی ہو رہی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری ہو رہی ہے، نہیں ہو رہی ہے، جو یعنی پہلے دن اس کے اندر جو خامیاں تھیں، کمیاں تھیں، وہ ان کی صحبت میں آنے جانے میں وہ ختم ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی ہیں۔ اگر وہ ختم ہو رہی ہوں تو سمجھ لیں اور اس کے دل میں ایک کشش پیدا ہوگی اپنے شیخ کے لیے، اللہ کے رسول کی اطاعت فرما برداری کے لیے، تو سمجھ لیں کہ یہ شیخ کامل ہے اور مجھے اس کی صحبت جو ہے وہ فائدہ مند ہوگی، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی محبت اور معرفت جو ہے وہ ان کی صحبت میں حاصل ہو جائے گی، صحیح معنوں میں بندگی حاصل ہو جائے گی، مقام احسان اور اللہ کی رضا جو ہے وہ حاصل ہو جائے گی، تو پھر تن دہی کے ساتھ ان کے فرمانوں پر عمل کرتا رہے۔ تو میرے بھائیو دوستو، میری بہنوں، یہ وقت بہت قیمتی ہے، اس کو قیمتی بنانا ہے،
کوشش کرنی ہے، محنت کرنی ہے، یہ بہت بڑا ٹاسک ہے جو اس دنیا میں اللہ نے انسان کو دیا ہے۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ مرنے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ عالم برزخ میں اس کے لیے یوں سمجھ لو جیسے کہ جنت میں داخل کر دیا، وہ جنت میں چلا جائے گا، سمجھو اللہ اس کو علیین کے اعلیٰ مقامات میں اس کی روح کو رکھیں گے، جو اس نہج پہ اس طریقے سے اپنی زندگی گزار کر جائے گا۔ کیونکہ دو ہی جہان ہیں مرنے کے بعد، ایک علیین ہے، ایک سجیین ہے۔ قرآن مقدس میں اللہ فرماتے ہیں سجیین کافروں کا اور بہت گناہگار لوگوں کا ٹھکانہ اس کی روح، وہاں ہے، وہاں عذاب ہوتا ہے۔ اللہ عذاب سے بچائیں، اللہ برے سجیین سے بچائیں۔ اور علیین جو ہے یہ نیک لوگوں کے لیے ان کی روحوں کو رکھنے کا مقام ہے، لیکن اس میں بھی فرق ہے، کوئی نیک ہے، زیادہ نیک ہے، اس سے زیادہ، اس سے زیادہ، اس سے زیادہ، اس سے، یعنی مقامات اس کے بہت عالم جو برزخ ہے اس میں علیین کے بہت سارے مقامات ہیں۔ تو کوشش یہ کرنی ہے کہ ہم اعلیٰ سے اعلیٰ، اعلیٰ سے اعلیٰ، اعلیٰ سے اعلیٰ مقام حاصل کریں۔ اب اس کی میں ایک یعنی شوق دلانے کے لیے ایک حدیث پاک کا میں حوالہ دیتا ہوں کہ جنتی لوگ اپنی اپنی جنتوں میں جا چکے ہوں گے، تو ایک شخص اپنی جنت میں آرام کر رہا ہوگا تو دیکھے گا کہ اچانک اوپر والی منزل، یعنی اوپر والی جو جنت ہے، وہاں ایک بہت بڑا نور داخل ہوا ہے، نور ظاہر ہوا ہے۔ تو وہ فرشتوں سے پوچھے گا کہ کیا اللہ تعالی نے تجلی فرمائی ہے؟ تو فرشتے جو ہے نا وہ عرض کریں گے کہ نہیں نہیں، تجلی نہیں، یہ جنتی جو اوپر والا جنتی ہے اس نے کروٹ لی ہے یا وہ مسکرایا ہے، اس قسم کی دو تین باتیں ہیں جس سے وہ اس کے اتنی بڑی تجلی جو ہے نا وہ نور ظاہر ہوا ہے۔ تو وہ پوچھے گا کہ فرشتوں سے کہ اس کے کون سے اعمال تھے جس سے کہ وہ اتنی اس کا مقام بڑھ گیا اور وہ میرے سے اوپر والے جنت میں چلا گیا۔ تو فرشتے جو ہیں وہ کہیں گے کہ بھائی وہ تھوڑا سا یعنی کچھ مرتبہ جو ہے اس نے تم سے زیادہ اللہ کا ذکر کیا تھا، تھوڑا سا زیادہ، تم سے زیادہ اس نے اللہ کا ذکر کیا تھا، جس کی وجہ سے اس کا مقام اور مرتبہ جو ہے وہ تم سے زیادہ ہو گیا۔ اب یہ میں مثال یہ اس لیے اس حدیث پاک کی دی ہے کہ دنیا کے وقت کی قدر جو ہے نا ہم نے آج یہیں کرنی ہے، تاکہ ہم جب جنت میں جب جائیں تو وہاں اعلیٰ سے اعلیٰ، اعلیٰ سے اعلیٰ، اعلیٰ سے اعلیٰ اللہ ہمیں مقامات عطا فرمائیں، اور اس کا جو ذریعہ اور وسیلہ بنے گا وہ یہی یہاں کے اعمال ہوں گے۔ پھر دوسری دنیا میں ایک نیک آدمی تھے، مثال دوسری دے رہا ہوں، جس نے قدر کی وقت کی، کہ وہ ستو پیا کرتے تھے، یعنی ستو ڈالا، میٹھا ڈالا، اس کو گھولا اور گلاس میں پی لیا، چند سیکنڈوں میں وہ مطلب اور لوگ پوچھتے کہ حضرت آپ نے یہ جو ستو پیا ہے کھانا کیوں نہیں کھاتے آپ؟ وہ کہتے کہ میں نے کھانا کھانے کے دوران ایک نوالا چبا کر میں جب اس کو میں ڈالتا ہوں حلق میں اندر پیٹ میں، تو اس دوران میں مجھے 70 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کا جو ہے وہ نقصان ہوتا ہے، میں نہیں کہہ سکتا، یعنی اگر میں کھاؤں کھانا تو میں 70 مرتبہ سبحان اللہ جو مجھے کہنے تھے وہ میں نہیں کہہ پاتا، لہٰذا میں اس وقت کو بچانے کے لیے کہ میں ستو پی لوں اور میں 70 مرتبہ سبحان اللہ کہہ کے جو ہے نا وہ ایک نوالا، یہ تو ایک نوالے کی بات ہے، اور میں پورا کھانا کھاؤں تو میرا کتنا نقصان ہوگا، اس لیے میں اتنا وقت جو ہے وہ ضائع نہیں کرتا اور اس کو ستو جو ہے نا وہ گھول کر پی لیتا ہوں۔ یہ میرے بھائی دوستو جو عقل مند لوگ ہیں اور جنہیں اللہ نے فہم دی ہے، آخرت کی فکر دی ہے اور سمجھ دی ہے، قرآن اور حدیث کو بڑی توجہ سے پڑھتے ہیں، غور کرتے ہیں اور اللہ سے مدد مانگتے ہیں، کیونکہ اللہ فرماتے ہیں واستعینوا بالصبر والصلاۃ، ہماری مدد حاصل کرو، دنیا میں ہم نے تمہیں جزیرے میں اتار دیا، اب ہماری کمک، ہماری مدد تمہیں ملتی رہے گی، مگر اس کا دو ہی ذریعے ہیں، ایک صبر اور ایک نماز، نماز کی 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنی ہے، نوافل کی پابندی کرنی ہے، دوسرے صبر کرنا ہے، کیونکہ انسان کے ساتھ اس دنیا میں جو بھی حالات پیش آتے ہیں ان سب میں صبر کی بڑی ضرورت پڑتی ہے۔ کمانے کا ہے معاملہ، گھر میں بیوی بچوں کا معاملہ ہے، دوستوں کا معاملہ ہے،
جہاں وہ کام کرنے جا رہا ہے وہاں کا معاملہ ہے، کاروباری معاملات ہیں، بہت سارے معاملات جو ہیں، انسان کے اپنی طبیعت کا بھی جو ہے نا معاملہ ہے کہ بعض اوقات یعنی غفلت اور سستی کی وجہ سے دل نہیں چاہتا کہ بھائی میں مسجد جاؤں یا میں جو ہے نا کوئی نیک کام کروں، تو وہ بھی جو ہے نا اس کو صبر کرنا پڑتا ہے کہ نہیں میں مسجد جانا ہے میں نے اور اللہ کا حکم کو پورا کرنا ہے، گویا کہ وہ صبر کرتا ہے اس بات پہ، یعنی نیک اعمال کرنے میں بھی صبر کی ضرورت ہے، گناہوں سے بچنے میں بھی صبر کی ضرورت ہے، ہر حالت میں انسان کو صابر بننا پڑتا ہے، پھر کیا ہے اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت فوراً آ جاتی ہے اور وہ بندہ جو ہے نیک اور صالح اعمال کرتا چلا جاتا ہے، نفس و شیطان کے شر سے اللہ تعالیٰ اس کو بچاتے چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خاتمہ ہمارا کامل ایمان پہ فرمائے، کہنے والا بھی محتاج، سننے والا بھی محتاج، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور میرے اہل عیال نسلوں کو اور قیامت تک آنے والی نسلوں کو اور قیامت تک آنے والے جتنے مسلمان مومن مرد عورتیں ہیں، اللہ سب کے لیے یہ ہدایت کا ذریعہ بن جائے، یہ میرے ملفوظات میرے عرض معروضات اللہ خلوص عطا فرمائیں اور اپنی رضا والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔